سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ شل اعلیٰ کا ہے، وہی شردھار عالم ہے، وہی غم خار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی صفات ہے، صفات کے لیے سب کی نظر اس پر لگی ہوگی۔